अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये अजीबोगरीब इन्फॉर्मेशन है जिसे पढ़कर मुझे थोड़ी मायूसी भी हुई, लेकिन साथ ही साथ नई इन्फॉर्मेशन मिल गई, ये खुशी भी थी। मायूसी यूँ हुई कि मैंने कहा कि इसका मतलब है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर अभी काफ़ी दूर है। और खुशी इस बात पर हुई कि इसकी बुनियाद पर हम बहुत सही कंक्लूजन्स और बहुत दुरुस्त अंदाजे कायम कर सकते हैं कि कौन सा दौर होगा या क्या नहीं होगा। एग्जैक्ट डेट बताना तो मुमकिन नहीं, लेकिन ये कि बहुत हद तक आप उस नतीजे के करीब पहुंच सकते हैं। तो मैंने ये रिवायत पढ़ी, मैं आपके सामने पढ़कर सुना देता हूँ। स्क्रीन पर भी आप ये पढ़ेंगे कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि वह दजला और फरात के दरमियान ज़ोरा नाम का एक शहर आबाद किया जाएगा। और जब तुम देखो कि ऐसा शहर आबाद हो चुका है जिसको गद, चूने और ईंटों से मजबूत किया गया है और सोना, चांदी, अजूर, मरमर और खाम और नरम पत्थरों से मुज़य्यन किया गया होगा। दरवाजे हाथी दांत से मुरस्सा होंगे। खैमे और गुंबद और सयारात यानी गाड़ियां होंगी। सागवान और चीड़ की लकड़ी और सनूबर के दरख्त से भरपूर आरास्ता का इस्तेफादा किया गया होगा। इसमें बड़े बड़े पुख्ता महलात होंगे। बनी शैसबान के 24 बादशाह जिसके वाली होंगे, 24 बादशाह उस पर हुकूमत करेंगे। तो उसके बाद ज़हूर होगा। यानी एक अभी 24 बादशाहों का दौर आना है। क्योंकि मैंने जब ये रिसर्च की तो जोरा का यानी दजला और फरात के दरमियान जोरा नाम की कोई सिटी एग्जिस्ट नहीं करती। इसका मतलब है कि ऐसी सिटी अभी कायम की जाएगी और अभी इसके कोई ऐसे आसार नहीं कि वहां पर होंगे छोटे मोटे शहर हैं, लेकिन बाकायदा इस लेवल की लग्जरियस वेल एस्टेब्लिश्ड इतनी ओरिएंटेड इतनी शानदार सिटी अभी तक कोई कायम नहीं की गई। वहां पर तो अमन अमान की हालात खराब है, क्योस है, बदमनी है, लड़ाई झगड़े हैं, फसादात हैं, कोई अकेले ट्रेवल नहीं कर सकता। तो वहां पर इतनी लग्जरियस सिटी कैसे कायम की जाएगी जिसमें हर तरह की मॉडर्न बिल्डिंग्स होंगी। सयारात का लफ्ज यूज किया गया, यानी मोटर गाड़ियों के लिए सयारात अरबी में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सयारात का लफ्ज जो इस्तेमाल करने का मतलब है वहां पर मॉडर्न व्हीकल्स होंगे और जदीद टेक्नोलॉजी से लेस ये शहर जो होगा ये दजला और फुरात के दरमियान यानी इराक की सरजमीन पर दजला और फुरात के डेल्टा के दरमियान ये बसाया जाएगा। तो अब तक तो इस शहर का वजूद बताया गया कि 24 बादशाह इस पर हुकूमत करेंगे। एक बादशाह अगर 10 साल भी हुकूमत करे 240 साल बनते हैं, 250-300 साल इसमें लगेंगे। तो ये तो बड़ी अजीब व गरीब और मायूस कुन बात है। लेकिन इस 24 बादशाहों की बात रिवायत कमजोर होती, लेकिन ये मजबूत रिवायत है, मजबूत रिवायत है। और इसका सबूत यह है कि इसके नाम दिए गए, इनका नाम उनका बताया गया, उनकी हालात बताए गए कि 24 बादशाह कैसे होंगे। उनमें से चंद एक का जिक्र किया गया, जैसे है कि सफा, पहला बादशाह का सफा यानी ज्यादा खून बहाने वाला। दूसरा मकलास यानी ऊंटनी को धोने वाला। तीसरा जमू, मुंह जोर और सरकश। खुदू, बहुत ज्यादा धोखेबाज। मुजफ्फर यानी कामयाब। मुखन्नस यानी शीमेल। नजार, अपने दामनों को बार बार देखने वाला। कबश यानी मेंढा। महतूर, जिसकी अकल जाती रही हो। इशार यानी बहुत फिसलने वाला। मुस्तलिम यानी जड़ से उखेड़ने वाला। मुस्तसअब, हर चीज को मुश्किल समझने वाला। गुलाम। फिर अगला है रहबानी यानी डरपोक। खली यानी माजूल शुदा खबीस जुएबाज। सयार यानी ज्यादा चलने फिरने वाला। मुतरफ यानी जालिम और सरकश। कदीद यानी सख्त मिजाज और बकील। कदब यानी ज्यादा सफेद नाखनों वाला। मुतरफ यानी जालिम और सरकश। अकलब यानी ज्यादा हरीस और गालियां बकने वाला। वसीम यानी खूबसूरत और जल्लाम, बहुत ज्यादा जुल्म करने वाला। और आखिरी फैशूक। इन बादशाहों की स्पेसिफिकेशन भी हजरत अली ने बता दी कि ये इस तरह होंगी। फिर सुर्ख गुंबद बनाया जाएगा और उसके पीछे कायमुल हक यानी हक के साथ कायम करने वाला होगा, जो तमाम बरियाज़मों में अपने चेहरे से नकाब हटाएगा। वो चेहरा चमकते सितारों के दरमियान 14वीं के चांद की मानिंद होगा। यानी कि नाजरीन, ऐसा शहर बसाने की हमें बात मिलती है कि जो जोरा नाम का शहर होगा। और इसका मैंने एक से ज्यादा दफा जिक्र पहले पढ़ा था, लेकिन डिटेल्स अब पढ़ी हैं। ये किताब मेरे पास 96 से मौजूद है, 1996 से। लेकिन मैंने अब इसका मुताला करना दोबारा शुरू किया तो मैं हैरान हुआ कि ये रिवायत मैंने पहले क्यों नहीं पढ़ी थी। लेकिन ये कि कैसा शहर होगा, क्या ये एक फैंटेसी सिटी है? लेकिन नहीं, फरमान हज़रत अली का तो एक रियलिटी है। और इसका एक से ज्यादा मरतबा रेफरेंस इस्लामिक हिस्ट्री में मिलता है, जोरा नाम का शहर। और ये तक मैंने पढ़ा वहां पर इस हद तक बद अमली होगी, इस तरह से फितना होगा, इस हद तक जुल्म और नाइंसाफी और शिरक होगा, और इस हद तक तय्युश पसंदी होगी कि खुदा की नाफरमान तरीन शहरों में से और मखलूकात में से वो शहर के रहने वाले शुमार किए जाएंगे। तो जोरा नाम की सिटी का जिक्र मिलता है। तो नाजरीन, इस हद तक वेल एस्टेब्लिश सिटी को बनाया जाएगा। उसके बाद 24 बादशाह भी इस पर गुजरेंगे, 24 हुक्मरान इस पर गुजरेंगे। तो एक हुक्मरान की एवरेज लाइफ अगर तकरीबन 5-5 साल उनकी हुकूमत लगाई जाए या 10 साल, बाज लोग 30-40 साल भी हुकूमत करते हैं,
تو یہ اس کا مطلب ہے کم از کم 100-150 سال اس شہر پر حکومت کی جائے گی. ابھی آباد کیا جائے گا, اسے ڈیولپ کیا جائے گا. ہم نیوم سٹی کا ذکر سنتے ہیں, ہم سنتے ہیں اسی طریقے سے دیگر ماڈرن میٹروپولیٹن سٹیز کا, جیسے کہ دبئی ہے, جیسے کہ سنگاپور ہے. لیکن زورا نام کی عراق میں سٹی قائم کرنا, پہلے دیکھیں بات سنیں, یہ تب پاسبل ہے عراق میں ایسی سٹی بنانا کہ جب وہاں پر امن قائم ہو جائے. اتنی لگژریس سٹی, اتنی لگژریس آرکیٹیکچر اور بلڈنگ کو تعمیر کرنا, اسے باقاعدہ مزین کرنا, وہاں پر آبادی بسانا, وہاں پر باقاعدہ ایک سویلائزیشن آباد کرنا کہ 24 بادشاہ وہاں پر حکومت کر سکیں سکون کے ساتھ یا بغیر سکون کے, جو بھی ریزن ہے. اس کے لیے لا اینڈ آرڈر کے بہتر ہونا اور عراق میں اتنا امن ہونا ضروری ہے, ایسی پیس اور ایسے حالات ہونا ضروری ہے کہ جس کے بعد یہ سٹی بنائی جا سکے. عراق میں صدام حسین کے بعد اور اس سے پہلے 150 سال پہلے تک بغداد کے علاوہ, بصرہ کے علاوہ اور باقی 1-2 شہروں کے علاوہ کوئی قابل ذکر ڈیولپ سٹیز موجود نہیں. غربت ہے, بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, افلاس ہے, لا اینڈ آرڈر کے حالات بہت خراب ہیں, کرائم بہت زیادہ ہے. تو ان حالات میں ایسی سٹی کا بننا امپاسبل ہے. تو اس کا مطلب اس دور میں ایک ایسا دور بھی آنے والا ہے جب عراق میں مکمل امن قائم ہو جائے گا, اور اس امن قائم ہونے کے بعد ایسی میٹروپولیٹن اتنی لگژریس سٹی قائم کی جائے گی. یقیناً اس کا مطلب وہاں پر کوئی ایسی حکومت ہوگی جو ایسی سٹی قائم کرے گی, یا ایسا نظام ہوگا جو ایسی حکومت قائم کرے گا, جو ایسی شہر تعمیر کر سکے. تو اس کا مطلب ہے یہ ابھی دور کی باتیں ہیں. ظہور مہدی یا دجال کا آنا, سفیانی کا آنا, یہ اتنا قریب کا معاملہ نہیں لگتا, کیونکہ ابھی اس سٹی کے واقعات کو, زورا کا ذکر 1 سے زیادہ جگہ پر موجود ہے تاریخ میں, صرف اس بک میں موجود نہیں. اور پھر یہ کہ ایسے حکمران جو ہوں گے اس قسم کی حکومت قائم کریں گے. پھر یہ کہ جب اگر ظہور اتنی دور ہے تو موجودہ جو ایونٹس ہیں جس کے لیے لوگ یوٹیوبرز ویڈیوز بنا رہے ہیں, علماء تقریریں کریں کہ بس اب امام مہدی ظاہر ہوں گے, اب سفیانی آئے گا, اب دجال آئے گا, اینٹی کرائسٹ آ رہا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا اس کا مطلب ہے یہ سب متس ہیں یا آزمایا جا رہا ہے؟ اس کے لیے میری انٹرپریٹیشن یہ ہے, اور ہمبل رائے آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا صحیح ہے غلط, کہ جس طرح میں نے سنا تھا کہ حضرت نوح کے دور کی طرح امام مہدی سے پہلے کا دور ہوگا. یعنی حضرت نوح کے دور میں ریپٹیلینز تھے, نیفلمز تھے. حضرت نوح کے دور میں لوگوں کو بار بار آزمایا گیا, حتیٰ کہ لوگ چھلنی کی طرح چھلنی پر جو گند رہ جاتا ہے اس طرح علیحدہ ہوتے رہے. تھوڑے سے لوگ بچ گئے اور اس کے بعد وہی مخلص کشتی میں سوار ہوئے, 80 لوگ سوار ہوئے. اس کا مطلب ہے کہ اسی طریقے سے چھلنی سے گزارا جائے گا. بار بار ایسی علامات مصنوعی طور پر سامنے لائی جائیں گی جس سے لوگوں کو امتحان مقصود ہو. علامات ظاہر ہوں گی, امام مہدی نہیں آئیں گے, پھر ظاہر ہوں گی, پھر نہیں آئیں گے, پھر ظاہر ہوں گے, پھر نہیں ہوں گے, پھر نہیں آئیں گے. اس کا مطلب ہے کہ پھر آخر لوگ مایوس ہوتے چلے جائیں گے. ہر دفعہ علامات پورا ہونے کے بعد جب ظہور امام مہدی نہیں ہوگا, ظلم بڑھتا جائے گا, امام مہدی نہیں آئیں گے, تو پھر لوگ مایوس ہو کر چھوڑتے چلے جائیں گے اور یہ ایمان بالکل ترک کر دیں گے. آخر میں تھوڑے سے لوگ 313 یا 10-15 ہزار لوگ بچ جائیں گے, پھر وہ ایسا ہوگا. اس کا مطلب ہے ابھی بڑا ٹائم باقی ہے. ہم اس روایت سے, جو کہ ضعیف نہیں ہے, اس سے انٹرپریٹ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ابھی امام مہدی کے ظہور میں کافی ٹائم ہے. اور پھر یہ کہ ابھی صفا نے آنا ہے, مکلاس نے آنا ہے, جمون نے آنا ہے. جس طرح حکمرانوں کا ذکر کیا گیا, خیمے گنبد اور کا شہر, سونا چاندی سے بلڈنگیں بنائی جائیں گی. یہ بھی کہا گیا سونے چاندی سے اب تک دنیا میں کوئی شہر نہیں بنائے جاتے, بہت ایکسپینسو ہوتا ہے. گولڈ ایک گنبد بنانے کے لیے بھی ملینز آف ڈالرز خرچ ہوتے ہیں. اتنی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہوگی دنیا میں, ایک ایسا دور آنا ہے, تو اٹ ول ٹیک ٹائم مجھے لگتا ہے. تو اس لیے ظہور مہدی کے بارے میں آپ کو صرف یہ یقین رکھنا ضروری ہے کہ ایسا ہوگا. کب ہوگا یہ ہم نہیں جانتے, اور کرائن علامات ظاہر ہو کر پھر بھی نہ ہو تو بھی یقین رکھنا ضروری ہے, کیونکہ یہ امتحان ہے. حضرت نوح کے دور میں بار بار آزمایا گیا, لوگ چھلنی سے الگ ہوتے گئے. اس طرح اس دور میں بھی حضرت نوح کے دور سے تشبیہ دی گئی, یہ بار بار لوگوں کو آزمایا جائے گا اور آہستہ آہستہ لوگ الگ ہوتے چلے جائیں گے. تو زورا نام کی سٹی وجود میں آنی ہے, وہاں سرخ گنبد بنایا جانا ہے, 24 حکمرانوں نے آنا ہے, اور اس کے بعد پھر جا کر کوئی ایسا دور ہوگا کہ سنا یہ بھی تھا کہ زورا سے جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اور ماہرین جو ہے امام مہدی کے لشکر سے مقابلہ کرنے کے لیے بھیجے جائیں گے. تو اٹ مینس کہ یہ سٹی ایگزسٹ کرے گی, لیکن ابھی ایگزسٹ نہیں کرتی. اس کا مطلب ابھی بہت ٹائم باقی ہے. اس سے ہم یہ قیاس کر سکتے ہیں, اگرچہ نہ ہو تو بہتر ہے, لیکن یہ کہ قیاس یہ کیا جا سکتا ہے کہ زورا نام کی سٹی جب تک نہیں بنتی, 24 حکومتیں قائم نہیں ہوتی, اس کے بعد جنگ نہیں ہوتی, تب تک ظہور امام مہدی نہیں ہو سکتا, تب تک سفیانی دجال وغیرہ کا معاملہ نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب شاید صدیاں پڑی ہیں, اور اگر نہیں ہے ہم کچھ قیاس نہیں کر سکتے, لیکن اس کی بنیاد پر ہم ایک رائے ضرور قائم کر سکتے ہیں.